جہاں میں سلسلہ چشم تر حسین کا ہے، ہیں اشک لوگوں کے لیکن اثر یہ مسجدیں ہیں جو آباد آج سجدوں سے، تیرا کرم سے ہی مولا سمر حسین کا ہے۔ تو چھوٹی چھوٹی آزاداریوں سے خائف تھا، اب آ کے دیکھ یہ سارا نگر حسین۔ انہوں نے پھر بھی محمد سمجھ کے مارا اسے، اگرچہ ان کو پتا تھا پسر حسین۔ اور میری خاموشی کو پہچان کر وہ کہتے تھے، یہ چپ ضرور کھڑا ہے مگر حسین کا ہے۔ میرا پرندہ دل مارا مارا پھرتا رہے، پلٹ کے آئے گا فرحت اگر حسین۔